बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? ठीक हो? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों की दुआओं से ठीक हूँ, खुशबाश हूँ। बस वही मैंने आप लोगों से कल शेयर किया था कि मेरी सास की डेथ हो गई है, वो हमें छोड़ के चली गई है। तो बस उसी में सब परेशान है, उसी को सदमा लेके। जो ज़्यादा उनके पास रहता है, जो घर में उनके पास रहता है, ज़्यादा कमी उनको फ़ील होती है। दूर जो बैठे हैं उनको इतनी कमी फ़ील नहीं होती जितनी मैं उनके साथ ही, मैंने उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड किया। मुझे बहुत कमी फ़ील होती है घर में। एक तो घर में रहा कोई नहीं है बड़ा, दूसरा घर में है कोई नहीं मेरे साथ गपशप के लिए, सहारे के लिए। बस अकेली सी रह गई हूँ। तो समझ ही नहीं आती मुझे क्या करूं क्या ना करूं। तो दिल कर रहा था आप लोगों से बातें शेयर करने को। मैंने कहा चलो थोड़ी सी वीडियो बनाऊं, आपसे बातें करूं। इस कमरे में मेरी सास होती थी, तो मेरा अब इस कमरे में जाने को ज़रा भी दिल नहीं करता। सारा दिन बस सानिया आती है, कमरा साफ़ कर देती है और हम कमरे को बंद कर देते हैं। बच्चे भी नहीं आते इधर। बच्चे, मेरी फ़ातिमा देखो कितनी 1 साल की है अभी, उसको पता है कि अम्मी घर में नहीं रही। हमारे घर में गेस्ट आते जाते थे, फुफ्फो थी इसकी, ताया अबू आए थे, कोई घर में नहीं रहा। तो सारा दिन रोती है, कभी बाहर जाती, कभी अंदर जाती, तो कभी ड्राइंग रूम में जाती है अब्बू के पास, तब भी रोती है। पहले हमारे हमसाए अच्छे थे, उनके पास, उनके घर जाती थी खेलने के लिए। अब उनके घर भी नहीं जाती, डरती है कि मैं नहीं जाऊंगी, पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाएगा। तो एक मेरे बच्चों ने तंग किया हुआ है, एक ये इसकी दादी अम्मी का सदमा कि अभी 5-6 दिन हुए हैं तो बिल्कुल सन्नाटा। देखें, मैं पहले भी आप लोगों को वीडियो में दिखाती थी कि यहाँ अम्मी होती थी, फिर साथ अम्मी के एक सिंगल बेड ले आई, अम्मी का इधर लगा दिया, हमने इस बेड को इधर किया। तो जो भी आता था इस बेड पे बैठ गया, हम लोग बैठे बातें करना अम्मी से, अम्मी ने ये कहना। अम्मी बातें करती थी, एंड तक बातें करती रही है। बस 2-3 दिन पहले ही अम्मी थोड़ा सा कोमे में गई है, तो पहले बातें करती थी अम्मी। अयान को बुलाना, अयान को पता नहीं क्या कुछ कहती थी कि ये बहुत शरारती है, ये ऐसे करता है, ये वैसे करता है। फ़ातिमा बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बच्ची है फ़ातिमा। तो इस तरह की बातें करनी अम्मी ने। सबसे अब्बू को बुलाना, हमें सबको। इसकी फुप्पो आई थी, शाजिया शाहिद भाई को कहती सोना, मेरा सोना किथे गया। मतलब सबको बुलाती थी, प्यार से करती थी। तो एक ना वो एक सियाने बंदे की रौनक होती है घर में कि अम्मी बीमार ज़रूर थी लेकिन अम्मी को मिलने के लिए, देखने के लिए बहुत लोग आते थे हमारे घर में। मैं पिछली वीडियो में सब दिखा चुकी हूँ। इतना आप मुझे कहते आप इतना खाना क्यों बनाती हैं? वो इसलिए मैं खाना बनाती होती थी कि घर में गेस्ट आते थे, बहुत आते थे। एक दिन में 10-10, 12-12 भी आते थे। इसके ताया अब्बू देख रहे थे पप्पो कि रात को हम लोग जागते हैं और सुबह को हम लोग गेस्ट संभालते हैं। देखो ना, अल्लाह हिम्मत है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इतनी हिम्मत हौसला दिया हुआ था मुझे। तो टाइम कोई भी रुकता नहीं है, कहते हैं कि टाइम रुकता है, टाइम कोई भी रुकता, मुश्किल वक़्त कट जाता है। मुझे अल्लाह ने मौका दिया उनके साथ रहने का, उनकी खिदमत करने का। मैं तो अपने आप को खुश नसीब समझती हूँ कि अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मौका दिया है, इसके ताया अब्बू को, इसकी फुप्पो को, कि हम लोग उनके साथ रहें। अच्छा टाइम, ज़्यादा टाइम मैंने स्पेंड किया है, आप लोग मुझे देख रहे थे, तो बहुत खुशी हुई है। उनकी दवाएँ लीं। बाकी दवा कबूलियत का एक वक़्त मुकर्रर किया है अल्लाह ने, जब भी दवा कबूल होनी होती है, इंशाल्लाह बहुत जल्द होगी। तो एक मेरे हस्बैंड आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, सऊदीया में हैं वो, उनके लिए आना मुश्किल था थोड़ा। उनका जॉब का इशू था, थोड़ा अकामे का इशू था, मतलब सारे मिला के मसले बहुत खड़े हो गए थे। और अयान के दूसरे ताया वो भी छुट्टी काट के गए थे, उनके लिए भी आना मुश्किल था। वो 2-3 महीने भी ले गए हैं बेचारे अम्मी का ऑपरेट करवा के, तो उनके लिए भी आना बहुत मुश्किल था। उन्होंने छुट्टी अप्लाई की, बहुत की, लेकिन उनको मिली नहीं है। तो हम 3 लोग ही घर पे थे, मैं,
پھپھو اور تایا ابو یان کے، اور ابو ہوتے تھے، ابو اب اس ڈرائنگ روم میں تھے، ابھی باہر نکلے ہیں۔ ابو بیچارے کیا کریں، پہلے مہمانوں کے پاس بیٹھنا، امی کے پاس آ کے بیٹھ جانا ابو نے، کبھی وہ میڈیسن دے، کبھی وہ میڈیسن دے، کبھی انجیکشن والا آ رہا ہے، کبھی کچھ کرنے والا آ رہا ہے، تو پتہ نہیں چلتا دن کا۔ اب ابو بیچارے کہتے دن ختم ہی نہیں ہوتا، ابو بیچارے اٹھتے ہیں، کبھی گاؤں جاتے ہیں، کبھی کہیں جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ مطلب لائف بہت ٹف ہو گئی ہے اب ہماری۔ میں بہو ہوں، مجھے اتنا رونا آتا ہے، تو اولاد پہ کیا گزرتی ہوگی۔ تنہا بندہ ہو تو اس کو زیادہ رونا آتا ہے، زیادہ کمی فیل ہوتی ہے۔ اگر گھر میں جوائنٹ فیملی ہو، ہماری جوائنٹ فیملی ہے لیکن دوسری فیملی آؤٹ آف کنٹری گئی ہیں، سعودیہ گئی ہیں، آ جائیں گی انشاءاللہ، بڑی بھابھی آ جائیں گی، اس کی پھپھو نیکسٹ منتھ آ جائے گی، لیکن وہ چیز جو ابھی ایک سہارے کی مجھے ضرورت تھی نا، وہ نہیں مل رہا ہے۔ اس کے پاپا کا اتنا مسئلہ ہے، وہ نہیں آ سکتے بیچارے، ان کا ذہن تھا کہ چلو میں آ جاؤں، اب ٹرائی کر لوں، میں 2-3 مہینے پاکستان رہ لوں، بچوں کا دل لگ جائے، لیکن نہیں، ہر اپنی اپنی جگہ پہ پھنسے ہوئے ہیں بیچارے۔ تو بس کیا کریں آپ لوگ، ابھی 3-4 ویڈیو میں ایسے ہی بناؤں گی، تو آپ لوگ بور نہ ہونا، میری باتوں کو سننا، ٹھیک ہے؟ تو بور نہ ہونا آپ لوگ، کہ بس میں صدمے میں ہوں، تو انشاءاللہ میں ویڈیو بنایا کروں گی اپنا دل لگانے کے لیے، کچھ نہ کچھ نیا لے کے آیا کروں گی۔ تو میرا بھی دل نہیں لگ رہا، جیسے بھی ہوتی میں ویڈیو بنانا سٹارٹ کر دیتی ہوں، تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ لوگ ہمارے لیے دعا کریں، اللہ ہمیں صبر دے، اس گھر کی خوشیاں برقرار رکھے، اس گھر میں اللہ میاں اور خوشیاں دے، آمین۔ اس گھر کو کسی کی نظر نہ لگے، ہمارے گھر کو نظر بد سے بچائے اللہ میاں، آمین۔ تو پتہ نہیں کس کی نظر لگی ہمارے گھر کو۔ پہلے ہماری گاڑی چوری ہوئی تھی 1 سال پہلے، باہر کھڑی ہوتی تھی، تو پھر یہ امی کا مسئلہ شروع ہو گیا، بس امی چلی گئی دنیا سے، تو یہی ہے۔ تو آپ پلیز میری ساس کے لیے، میری اماں کے لیے، وہ میری ماں تھی، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، اللہ ان کا جنت میں گھر بنائے، آمین۔ تو ہم سب کو صبر دے، آمین۔ تو ایان اسکول گیا ہے، فاطمہ وہ کھیل رہی ہے، اوپر سے آئی ہے ہو کے، اس کا سارا دن رونا ختم نہیں ہوتا فاطمہ کا، تو گھر میں ہمیں تو صدمہ ہے ہی ہے، لیکن اس بچی کو بہت ہے۔ تو ایان تھوڑا اور ٹائپ کا ہے، وہ اسکول جاتا ہے پڑھنے، ٹیوشن کا حساب آگے پڑھنے، تھوڑا بزی ہو جاتا ہے، اور یہ پہلے باہر جاتی تھی، گلی پورے محلہ پھرتی تھی یہ فاطمہ، اب پورے محلے سے گیٹ سے باہر نہیں جاتی، جب ہم نکالتے ہیں تو بہت روتی ہے یہ۔ میں نے اس کے بالوں کو مالش کی، میں نے کہا شاید وہ سکون رہے اس کے سر کو، اس کو سو جائے، لیکن نہیں۔ یہ دیکھیں میں ابھی ڈرائنگ روم میں آ کے بیٹھی تھی، تو ابھی یہ ادھر ہی آ گئی ہے ڈرائنگ روم میں میرے پاس ہی۔ پلیز آپ صبر کے لیے دعا کریں، میری ساس کے لیے دعا کریں، اللہ جنت میں جگہ دے، اور آپ میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، مجھے آپ لوگوں کی ضرورت ہے۔ یہ دیکھیں فاطمہ، مجھے آپ کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے، آپ لوگوں کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی سپورٹ، آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہوں گی، تو آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے ہم سب گھر کے لیے، اور میری مدر ان لاء کے لیے، کہ اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے۔ یہ دیکھیں ہر بہانے سے روتی ہے، رو پڑی، دیکھے رو پڑی، بہجہ دیکھتی ہے روتی ہے۔ پہلے اتنے خوش مزاج تھے، سارے تعریف کرتے تھے اس کی، ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، بہت اچھی ہے، لیکن اب اس کا سارا دن رونا ختم نہیں ہوتا۔ جی بیٹا، کیا ہوا فاطمہ کو؟ دل کرتا ہے کہ آپ لوگوں سے باتیں کروں۔ پھپھو نہیں ہے، پھپھو نہیں ادھر، پھپھو نہیں ہے، یہ ایسے ہی کرتی ہے، یہاں کچھ کھاتی بھی نہیں، اس کے ہلکے پڑ گئے بیچاری کے۔ یہ دیکھو بلا وجہ روتی ہے یہ، آپ اس کے لیے بھی دعا کرنا، اللہ اس کو بھی صبر دے، اس بچی کو بھی، اور نصیب اچھے کرے سب بیٹیوں کے۔ دل کرتا ہے میں آپ لوگوں سے بہت باتیں کروں، بہت باتیں کروں،
لیکن کچھ کام چل رہے ہیں ساتھ میں. یہ فاطمہ رو رہی ہے. انشاءاللہ میں ویڈیو لمبی بنایا کروں گی, آپ لوگوں سے بہت ساری باتیں کیا کروں گی. تو آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھنا مجھے, اور میری ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کر دینا. جتنے لوگ دیکھتے ہیں تو پلیز سبسکرائب تو بنتا ہے, آپ لوگ سبسکرائب کیا کریں میری ویڈیو کو. تو پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. بائے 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 بائے.